बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद लतीफ़ अवान। नाज़रीन इकराम, गुज़श्ता रोज़ पाक आर्मी के जो सरबराह हैं जनरल सैयद आसिम मुनीर, उन्होंने बहुत ही अहम ख़िताब किया और ये ख़िताब इस्लामाबाद के जो मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके जो तलबा और तालिबात हैं उनसे ख़िताब किया। और उस ख़िताब के अंदर उन्होंने बड़ा वाज़े मैसेज दिया जमहूरियत के हवाले से। और उनका ये कहना था कि जमहूरियत जो है वो नंबर गेम का नाम है, यानी जमहूरियत में नंबर गेम बहुत आम है। और एक इलेक्टेड वज़ीर आज़म को घर उस वक्त भेजा जाता है जब वो नंबर पूरे नहीं कर रहा होता। और इस पे सवाल भी हुआ कि हम कई अरसे से देख रहे हैं कि इलेक्टेड वज़ीर आज़म को घर भेज दिया जाता है, उसको 5 साल पूरे नहीं करने दिए जाते। तो इस पे उन्होंने कहा कि पिछले जो 2022 का दौरानिया गुज़रा उसमें पीटीआई का नाम लिए बगैर उनका ये कहना था कि अगर वो 172 नंबर पूरे कर जाते तो वो हुकूमत में बैठते, लेकिन उन्होंने 172 नंबर पूरे नहीं किए और उनको अपोजिशन में बैठ जाना चाहिए था। बजाय अपोजिशन में बैठने के वो सड़कों पे आ गए। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। एक जमहूरी अमल है, एक आइनी तरीक़ाकार है और आइनी तरीके से ही किसी को जो है वो इक़्तिदार से हटाया जा सकता है, गैर आइनी तरीके से नहीं। तो उन्होंने कहा कि जमहूरियत के अंदर नंबर गेम बहुत अहमियत की हामिल है। फिर उनसे ये भी सवाल किया गया कि 5 साल यानी पीटीआई की गवर्नमेंट को पूरे नहीं करने दिए गए, इससे पहले नून लीग की गवर्नमेंट को भी 5 साल पूरे नहीं करने दिए गए। तो ये जो है सिलसिला कई सालों से जारी है, तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इस पे उनका ये कहना था कि अगर कोई शख्स मुल्क तोड़ने की साजिश करता है, मुल्क को नुकसान पहुँचाने की साजिश करता है और आप क्या उसको 5 साल पूरे करने देंगे? आपको ज़ेब देता है? ऐसा मुमकिन नहीं कि कोई शख्स मुल्क तोड़ने का प्रोग्राम बना रहा हो, उसकी साजिश कर रहा हो तो हम उसको 5 साल पूरे करने दें, ऐसा मुमकिन नहीं है। और इसका तरीक़ाकार भी यही है कि उसको आप जमहूरी तरीके से उसको हटा दें। और फिर उनका ये भी कहना था कि अवाम जो है वो अपने नुमाइंदों को 5 साल के लिए मुंतखब करती है, लेकिन वही नुमाइंदे, वही हुकूमत, वही वज़ीर आज़म अगर अवाम की उमंगों पे पूरा नहीं उतरता, अवाम से किए गए वादों को पे पूरा नहीं उतरता, तो फिर हक़ बनता है कि उसको आप 1.5, 2, 3 साल के अरसे के अंदर अंदर एक जमहूरी तरीके से, एक आइनी तरीके से आप उसके ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाएँ, तहरीक अदम एतमाद लाएँ, उसको घर भेज दें और किसी और को मौका दें जो अवामी उमंगों के पे पूरा उतरे। तो बड़ा क्लियर मैसेज था। और फिर आने वाले इलेक्शन के हवाले से भी उनका ये कहना था कि अवाम अपने पसंदीदा शख्स को, जिसको वो चाहे, वोट दे और जो सियासी जमात नंबर गेम पूरा करेगी वो उसी को इक़्तिदार मिलेगा, यानी इक़्तिदार की हकदार वही ठहरेगी। तो ये बड़ा क्लियर मैसेज था पाक आर्मी के जो सरबराह हैं जनरल सैयद आसिम मुनीर, उनका ये कहना था कि इक़्तिदार उसी को मिलेगा जो नंबर गेम यानी 172 लोग पूरे करेगी, वही जमात इक़्तिदार की हकदार ठहरेगी। तो इस पे जब गुज़श्ता रोज़ आपने एक जलसा भी सुना होगा ननकाना साहब में मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ, उनका जो बयानिया है, उनकी जो आरा है वो बहुत मुख्तलिफ है, वो इससे हट के है। और वो हट के इस तरह है कि वो जिस जलसे में भी जाते हैं तो उनका एक ही बयानिया है और वो बयानिया ये है कि मुझे क्यों निकाला, यानी मुझे 2017 में जब इक़्तिदार से निकाला गया तो उनका ये कहना है कि मुझे क्यों निकाला, यानी मुझे 5 साल मेरी हुकूमत को पूरे नहीं करने दिए गए। अगर पूरे करने दिए जाते तो इस वक्त मुल्क जो है वो तरक्की की राह पे गामज़न होता, जो है वो मुल्क जो है वो इस वक्त एशियन टाइगर बना होता, यहाँ पे कोई बेरोज़गार ना होता और जो इस वक्त मुल्क के अंदर जो सड़कों का जाल है वो बिछ रहा होता और जो रोटी और नान है वो 4 रुपये की होती, जो इस वक्त डॉलर है वो 100 रुपये का होता। यानी इस तरह के वो दावे करते दिखाई दे रहे हैं कि अगर मुझे घर ना भेजा जाता, मुझे ना निकाला जाता तो इस वक्त मुल्क कहाँ पहुँच चुका होता। तो अब यहाँ ये पता चलता है कि पाक आर्मी की जो सोच है,
پاک آرمی کے سربراہ کی جو سوچ ہے اور میاں محمد نواز شریف کی جو سوچ ہے، یا اس وقت بانی تحریک انصاف عمران خان کی جو سوچ ہے، اس میں بہت بڑا خلا ہے، وہ مختلف جو ہے وہ بڑا اس میں گیپ ہے کہ فوج کیا سوچ رہی ہے اور جو ہمارے سیاستدان ہیں، جو ہماری سیاسی قوتیں ہیں، وہ کیا سوچ رہی ہیں۔ اور دوسری جانب بلاول بھٹو زرداری، وہ ان سے بالکل مختلف سوچ رکھتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر مجھے اقتدار ملتا ہے اور مجھے اقتدار میں لایا جاتا ہے، میں ملک کا وزیر اعظم بنتا ہوں، تو میں کسی کے خلاف انتقامی کارروائی نہیں کروں گا، کسی بھی سیاسی جماعت کے خلاف، کسی بھی سیاسی کارکن کے خلاف، کسی بھی سیاسی شخص کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی نہیں ہوگی، کسی کے خلاف مقدمہ نہیں بنے گا، کسی کو گرفتار نہیں کیا جائے گا، کسی کی ماں بہن کے خلاف جو ہے وہ FIR نہیں کاٹی جائے گی، ان کے خلاف ان کو گھروں سے اٹھایا نہیں جائے گا، کسی کے ساتھ تضحیک نہیں ہوگی۔ میں آپ سے یہ وعدہ کرتا ہوں اور میں حلف دیتا ہوں کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ یعنی ان کی جو سوچ ہے وہ بالکل مختلف ہے، اور دوسری طرف میاں محمد نواز شریف کی جو سوچ ہے وہ بالکل ہی مختلف ہے۔ اسی طرح ایک اور بات کہ عمران خان جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اب وہ تیار کیوں ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ ٹیبل پہ نہ بیٹھے، یعنی اسٹیبلشمنٹس کے بغیر میں سیاسی قوتوں سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں، چاہے وہ میاں محمد نواز شریف ہوں، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو یا اور کوئی سیاسی قوت ہو، میں اس کے ساتھ بات کروں گا، لیکن اسٹیبلشمنٹ کے بغیر۔ تو یہ تو ممکن نہیں لگتا، لیکن ان کا یہ یعنی اس طرح کی خبر جو ہے وہ ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں مذاکرات کے لیے تیار ہوں۔ اب آ جاتے ہیں پاکستان میں جو سیاسی جلسے ہو رہے ہیں۔ کل 2 بڑے جلسے ہوئے، ننکانہ صاحب میں بھی ایک بڑا جلسہ ہوا، اس طرح بلاول بھٹو زرداری نے بھی جو ہے وہ جلسہ کیا، اور بڑے بڑے جلسے ہو رہے ہیں۔ تو کل جو ننکانہ صاحب میں جلسہ ہوا، جس میں میاں محمد نواز شریف اس جلسے کے اندر موجود تھے، اور انہوں نے کارکنان سے خطاب بھی کیا، مختلف جو سیاسی پروگرام تھا وہ رکھا، اور بڑے دعوے بھی کیے، اور اپنی جو 5 سالہ دور حکومت تھا 2018 تک، اس کو بھی گنوایا کہ اس وقت اگر مجھے اقتدار سے نہ نکالا جاتا تو اس وقت ملک جو ہے وہ کہاں پہنچ چکا ہوتا۔ جو اس وقت مہنگائی ہے، اس مہنگائی کا انہوں نے سارا بوجھ، سارا ملبہ جو ہے وہ PTI پہ ڈالا، جبکہ 16 ماہ کی جو حکومت ہے اس کا انہوں نے نام تک نہیں لیا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ PDM کی حکومت تھی اور فیصلے وہ کر رہے تھے۔ تو یہ اب پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک دوسرے پہ ملبے ڈال رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ یہ نون لیگ نے کیا، اور نون لیگ کہہ رہی ہے نہیں، اس وقت PDM کی حکومت، اس میں پیپلز پارٹی بھی شامل تھی، اور ان کے فیصلے جو تھے وہ آن کیے جاتے تھے۔ تو یہ ایک دوسرے پہ جو ایک بلیم ہے، ایک دوسرے پہ الزامات جو ہے وہ سیاسی طور پہ لگائے جا رہے ہیں۔ لیکن کل میاں محمد نواز شریف کو آپ نے دیکھا ہوگا، ایک بہت ہی خوبصورت ٹوپی پہنی ہوئی تھی، بڑی خوبصورت ٹوپی تھی، اور وہ ٹوپی ان کو جو ہے وہ اس جلسہ گاہ کے اندر جب پہنائی گئی، یا وہ ٹوپی، تو اس کو جب میں نے چیک کیا کہ کیا یہ ٹوپی پاکستان میں بھی اویلیبل ہے، بڑی خوبصورت ٹوپی ہے، اگر کوئی بندہ خریدنا چاہے یا میرے جیسا شخص خریدنا چاہے تو کیا یہاں پاکستان کے اندر اویل ہے؟ تو جب ہم نے چیک کیا تو وہ ٹوپی ایک گوچی کمپنی ہے، اس کی یہ پروڈکٹ ہے، اس کا یہ برانڈ ہے، اور جب اس کی مالیت، اس کا ریٹ چیک کیا تو وہ پاکستانی 1 لاکھ روپے کی ٹوپی ملتی تھی۔ یعنی پاکستان سے آپ خریدیں، چاہے وہ دبئی سے خریدیں، چاہے آپ UK، یورپ، کسی بھی کنٹری سے آپ منگوانا چاہیں، تو اس کی پاکستانی جو مالیت ہے وہ 1 لاکھ روپے۔ تو آپ دیکھ لیں کہ جو شخص 1 لاکھ روپے کی ٹوپی پہنتا ہے تو وہ اس ملک کے لیے، اس ملک کی عوام کے لیے کتنا مخلص ہو سکتا ہے، اور کتنا جو ہے وہ اس کے لیے درد قوم کے لیے اور اس ملک کے لیے اس کو ہو سکتا ہے، جو 1 لاکھ روپے کی ٹوپی پہنتا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے ہمارے حکمرانوں کی، ہمارے سیاسی جو قائدین ہیں ان کی، اور جب ہم ایک دوسرے پہ الزامات لگاتے ہیں، جب غریب کی بات کرتے ہیں، تو پھر عجیب ہی لگتا ہے کہ جو شخص 1 لاکھ روپے کی ٹوپی پہنتا ہے تو وہ کیسے غریب کی بات کرے گا؟ اسے کیا پتہ کہ غریب جو ہے وہ اس کا چولہا کیسے جلتا ہے، غریب جو ہے وہ اپنا دن اور رات کیسے گزارتا ہے، یہ تو اس غریب کو ہی پتہ ہوگا۔ ان لوگوں کو تو پتہ نہیں ہوتا جو لاکھوں روپے کے جن کا شاہانہ سٹائل ہے، لاکھوں روپے کی ٹوپیاں پہنتے ہیں، ان کو کیا پتہ کہ غریب جو ہے وہ اس کی کیا مجبوری ہے، وہ 2 وقت کا کھانا اپنے بچوں کو کس طرح کھلاتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آج کا یہ جو ولاگ تھا آپ نے سنا، اگلے ولاگ تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔